I don't want any part of this. السلام علیکم. تو کیسے ہیں آپ لوگ؟ امید کرتا ہوں سب خیر خیریت سے ہوں گے. آج کے سینس کچھ ٹھنڈے ہیں کیونکہ آج سارا دن ہی بارش لگ رہی ہے. اور ایک اور بات، آج ہے پاکستان اور انڈیا کا T20 ورلڈ کپ میں میچ، تو اس کے لیے ماحول کو کچھ گرم کرنا پڑے گا. ماحول کو گرم کرنے کے لیے میچ تو دیکھنے دیکھنا ہے، کیوں نہ ساتھ ہو جائے مونگ پھلی. ابھی میں چھت پہ آیا ہوں اور سویٹی نے بات سن لی ہے میری. میٹ سویٹی. مونگ پھلی میچ کے ساتھ کھانے کے لیے پہلے تو ضروری ہے کہ مونگ پھلی کو بھونا جائے. مونگ پھلی کو بھوننے کے لیے ریت، لکڑیاں اور اینٹیں جو کہ چول بنانے میں کام دیں گی،